अस्सलाम वालेकुम। जस्तजू विद हेल्दी लाइफ स्टाइल, मैं हनी मोहम्मद डॉक्टर शबाना नाज और डॉक्टर नसरुल्लाह राना साहब के साथ हमेशा की तरह आपकी खिदमत के लिए हाजिर। आज हम बात करेंगे कोविड, जो कहते हैं इसको न्यू वेरिएंट एडवांस्ड BF7। मैं 17 कहने जा रहा था लेकिन रुक गया मैं। तो ये BF7 अब पता नहीं क्या होने वाला है, लेकिन एक बात बता दूं मैं आपको, कोई माने या ना माने, ये महंगाई से बड़ी बीमारी नहीं है रियली। तो आप हौसला रखें, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, हमारी कौम को कुछ भी नहीं होने वाला है। हम इतने मजबूत हो गए हैं, मतलब हमारे हालात की वजह से, कि गैस नहीं है नो प्रॉब्लम, पानी नहीं है नो प्रॉब्लम, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो क्या हुआ। तो सॉरी, मैं थोड़ा जज्बाती होने लगा हूँ आजकल, एहतियात करनी चाहिए। हम बात करते हैं डॉक्टर शबाना नाज, जो कि आप बड़ी कलरफुल लग रही हैं, और डॉक्टर नसरुल्लाह राना साहब, वो तो लगते ही हैं हमेशा की तरह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है। आज तो आप बहुत फ्रेश लग रही हैं, लग रहा है कि मतलब ये कि आज क्लिनिक नहीं था आपका। नहीं, बल्कि अब तो आज तो बहुत ज़्यादा हेक्टिक था। कल हमारा कैंप था, वो किया। आज भी हम लोग सुबह से क्लिनिक में थे माशाल्लाह। और आपको पता है, हमारा तो ये है फ्रेश नहीं होते, बल्कि हम जो सुबह स्टार्ट करते हैं, जो हम लोगों ने ड्रेसिंग की हुई होती है, रात तक हमारी वही चल रही होती है हर जगह उसी को। तो मेरा ख्याल है सुबह के कपड़े पहने हुए हमने तो उसी तरह से उठ के। लेकिन मैं आपको सीरियसली कह रहा हूँ, रियली आई मीन इट, अल्लाह ताला नजर बस से बचाए आप दोनों को। एंड यू बोथ ऑफ यू आर लुकिंग वेरी फ्रेश, बिलीव इट और नॉट। आई मीन देखिए, ये है जज्बा जी, ये जज्बा है जिसने फ्रेश रखा हुआ है आपको। और अभी मैं गारंटी से कहता हूँ, अगर आप कोई और भी प्रोग्राम करने जाएंगी तो आप इससे भी ज़्यादा फ्रेश होंगी। ये अल्लाह की तारीफ है, आप लोगों की नहीं कर रहा। सर, आप हमेशा अंदर ही अंदर मुस्कुराते रहते, इसकी क्या वजह है? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। और सर बहुत बहुत शुक्रिया, और तमाम व्यूवर्स को हैप्पी न्यू ईयर, क्योंकि आज हमारा पहला प्रोग्राम है 2023 का, और आज हम वाकई फ्रेश हैं, खुश हैं, क्योंकि इस साल का पहला हमारा प्रोग्राम है। और फ्रेश होना भी चाहिए, क्योंकि शुरू से स्टार्ट से ही अगर फ्रेश होंगे तो इंशाल्लाह एंड तक फ्रेश ही रहेंगे। नहीं, इसके अलावा आई मीन अगर आप लोग फ्रेश नहीं होंगे तो पेशेंट, वो तो बेचारे टूटे हुए आते हैं, बीमार आते हैं, आपको फ्रेश देख के मतलब मुझे पूरा अंदाज़ा है कि आपको देखते ही वो फ्रेश हो जाते होंगे। आधे तो बीमारी वैसी चली जाती है रियली। अगर मुस्कुराता हुआ चेहरा हो डॉक्टर का, और मतलब फ्रेश हो, तो पेशेंट को और कुछ भी नहीं चाहिए। दवाई तो बात की बातें हैं और इलाज तो होता रहता है। खैर, ये आज जो आपने टॉपिक दिया है, कोविड का न्यू वेरिएंट एडवांस्ड BF7, ये क्या और कोई नाम आएगा इसका, ये काफ़ी है? ये नाम जो है, अब नाम तो उसका कुछ भी रख लें, वो तो वही मैं अभी आपसे, हम इसीलिए हंस रहे थे कि उसने कौन सा बुरा मानना है। और ये है कि बहुत सारे हम लोगों ने अवेयरनेस सेशन दिए इसी के ऊपर कि नया जो वेरिएंट आया है। तो आज हमने सोचा है कि अपने वीनस टीवी के जो व्यूवर्स हैं हमारे, जो हम लोगों से अटैच हैं, उनको भी हम ये इन्फॉर्मेशन दें, क्योंकि बड़ी र्यूमर्स हैं कि भाई नया जो वेरिएंट आया है ओमिक्रॉन, जो आपको पता है चाइना में स्टार्ट हुआ था, ये उसी का सब वेरिएंट है। तो ओमिक्रॉन से ही अब आप ये देखें, लेकिन ये है कि इसकी जो टाइप है, मतलब जैसे पिछले दफ़ा भी हमने कोविड पे बात की थी, उसमें हमने कहा था कि हर वायरस जो है उसकी ये खासियत ये होती है कि जब दूसरा वेरिएंट आता है तो वो अपनी शक्ल बदल लेता है, अपनी कुछ आदतें, कुछ खवास बदल लेता है, कैरेक्टरिस्टिक बदल लेता है। तो इसी तरह से होता वो बेसिकली वायरस ही है, लेकिन उसमें कुछ चेंजेस आ जाती हैं। तो इसी तरह से अब ये उसका सब वेरिएंट है, और इसने अपनी थोड़ी शक्ल चेंज की है, थोड़ी सी कैरेक्टरिस्टिक्स चेंज हुई हैं, जिसमें जो है अब अगर हम इसको कैलकुलेट करें, जैसे हर एक चीज़ की कैलकुलेशन का एक मेथड होता है, इसकी कैलकुलेशन का इसकी सिविरिटी और इसके फैलाव के हिसाब से मेथड है, उसको हम R0 कहते हैं। जो पहले हमारा जो वेरिएंट आया था कोविड-19, वो जो है R0, उसकी 2 थी। 2 का मतलब ये था कि वो एक वक्त में जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है वो 2 लोगों को इन्फेक्ट कर सकता था अपने अलावा। अब जो दूसरा ओमिक्रॉन आया था, उसकी R0 वैल्यू जो थी वो 5 थी, यानी कि वो 5 लोगों को, अपने एक आदमी 5 लोगों को इफेक्ट कर सकता था, फैल सकता था उससे 5 लोगों से। अब ये वाला जो अब आया है, जिसको BF7 भी कह रहे हैं, या ओमिक्रॉन का न्यू वेरिएंट भी इसको कहा जाता है, इसका जो R0 है वो 20 है, यानी एक आदमी 20 लोगों को ये फैला सकता है। तो ये है इसकी। बाकी हम आगे आहिस्ता आहिस्ता चलते जाएंगे, आपको बताते जाएंगे। इसमें ये है कि अब इसकी एक्सटेंसिबिलिटी, इसका फैलने का रुझान इतना ज़्यादा है, आप ये देखिए।
اچھا یہ اس کی بھی بڑی باتیں ہوئی ہیں اور بڑا لوگوں کو سمجھایا گیا ہے, بتایا گیا ہے, وہی ڈسٹنس والی بات آتی ہے اور بہت سی چیزیں, ماسک وغیرہ اور XYZ بہت ساری چیزیں, تو وہ تو R02 R05 کی حد تک چلو ٹھیک ہے کافی ہے, 2 تو بڑا لمیٹڈ تھا, 5 تھوڑا سا پھر تھوڑا, R020 تو یہ تو بڑی خطرناک بات نظر آ رہی ہے. کیا مطلب اتنا سیویئر ہے یہ؟ دیکھیں اس میں یہ ہے کہ یہ جو اب R020 ہے اس میں ایکسٹینسیبلی بہت زیادہ سیوریٹی اس کی کم ہو گئی ہے. یہ پھیلاؤ زیادہ ہے, یہ بہت تیزی سے پھیلے گا, لوگوں کو پھیلائے گا, لیکن آہستہ آہستہ جو اس کی شدت ہے اس میں کمی آ گئی ہے. تو اسی طرح سے جیسے پہلے جو کووڈ جو آپ کا R02 تھا وہ بہت زیادہ سیویئر تھا, ایک تو وہاں اس وقت SOPs کا نہیں پتا تھا, ویکسینیشن نہیں آئی ہوئی تھی, تو اب جو ہے یہ پھیلے گا تو بہت تیزی سے, لیکن آہستہ آہستہ یہ ہماری کمیونٹی میں جو ہے وہ سیٹل ہوتا جا رہا ہے. اور اب یہ ہے کہ اگر ہم SOPs کا خیال کرتے ہیں, اپنی ویکسینیشن کا خیال کرتے ہیں, تو ہمارے پاس جو ہے اس سے بچنے کے راستے موجود ہیں. جی ویری گڈ ویری گڈ, چلے اللہ کا شکر ہے. مطلب یہ کہ کچھ جو پچھلا تجربہ ہمیں کام آئے گا, بٹ وی آل ہیو ٹو ویری کیئرفل. کیونکہ وہ اگر 2 کو کر رہا تھا تو 20 کو کر رہا ہے, پھیلاؤ تیزی سے ہے, لیکن نو ڈاؤٹ آئی ایم شیور ہوپ فلی ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا پریشر کم ہوگا جو اس کا تھا. تو ڈاکٹر صاحب چلے اس پہ بھی بات کریں, اس کو کنٹینیو کریں گے ہم ڈاکٹر شبانہ سے, پھر احتیاط بھی پوچھتے رہیں گے. آپ نے کیمپ لگایا تھا پچھلے دنوں اور وہ بڑا وائرل ہوا اور فیس بک پہ کئی جگہوں پہ دکھایا گیا اور ریئلی بہت ہی اپریشیٹ کیا گیا. تو وہ کیمپ جو تھا وہ اس پہ کس طرح کے پیشنٹ کو آپ نے ٹریٹ کیا اور پیشنٹ کا کیا تھا فیڈ بیک, اور کون سے علاقے میں کیا آپ نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے کیمپ لگایا تھا کہ کراچی کے ایک تھوڑا سا لو لائن ایریا ہے اللہ والا ٹاؤن کی بیک سائڈ کا, تو وہاں ہم چاہ رہے تھے کہ کچھ غریب بستیوں میں ہم اپنے کیمپ سٹارٹ کریں تاکہ جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے ان کے لیے فری آف کاسٹ. ہم نے کچھ کمپنی سے بات کی تھی, وہ سیمپلنگ انہوں نے پرووائڈ کی, کچھ ان کے لیے ریفریشمنٹ کا انتظام کیا تھا, اور ہمیں بہت خوشی ہوئی کہ بہت پیشنٹ آئے. اور ان پیشنٹ کو ہم نے ایکچولی رکھا تھا تو یہ تھا کہ ہم دیکھیں گے کہ نورو مسکولر کے پیشنٹ دیکھیں گے, جو کیونکہ آج کل سردی ہے اور اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ درد بہت زیادہ شکایتیں بڑھ جاتی ہیں نا, اور کمر کا درد ہے, گردن کا درد ہے, گھٹنوں کا, کندھوں کا درد ہے, تو اس کی شکایتیں بڑھ جاتی ہیں, جوائنٹس کے جو ایشو ہے. جی. تو اس کے ساتھ ساتھ کچھ جنرل OPDs بھی ہوئی. ان کی ڈاکٹر شبانہ کی ایک سسٹر ہیں ڈاکٹر شازیہ نورین, وہ بھی ساتھ تھی, ہمارے ایک اور ڈاکٹر بھی تھے. تو 4-5 ڈاکٹرز کی ٹیم تھی, اور اس کے علاوہ ہمارے بہت سارے لوگ تھے جنہوں نے ہیلپ کی. تو الحمدللہ بہت پیشنٹ تھے اور بہت سیٹسفائی تھے. کچھ ٹیلی ویژنز نے بھی ان کو کور کیا اور آن ایئر بھی ہوا ہے وہ پروگرام, اور الحمدللہ بہت اچھی فیڈ بیک تھی, بہت لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کیا. اور ہم اتنا زیادہ موٹیویٹ ہوئے کہ ہمارا جی چاہا کہ ہم اس کو ایوری ویک جو ہے اس کو ہم کنٹینیو کریں ڈفرینٹ اس میں ایریاز میں. دیٹس گریٹ, ماشاء اللہ, بہت بڑی بات ہے, بہت اچھا. ڈاکٹر صاحب یہ فری آف کاسٹ؟ جی بالکل فری کیمپ کہلاتا ہے نا یہ. اچھا. تو اس میں جو پیشنٹ آتے ہیں اس سے کچھ چارج نہیں کرتے. اگر کوشش ہوتی ہے ہماری کہ ہم کچھ نہ کچھ میڈیسن تو ان کو دیں, اور کمپنیز نے اس میں ہماری ہیلپ کی اور ہم نے ان کو فری سیمپلنگ بھی کی. تو الحمدللہ. اور نیورو مسکولر کے پوائنٹ آف ویو سے جو ان کو ڈیزیز تھی, فار ایگزامپل اگر ان کو کسی مشینز کی ضرورت تھی تو ہمارے پاس فزیوتھراپی کے پوائنٹ آف ویو سے بھی مشینز تھیں, اور اس طرح کی نا ہیٹنگ پیڈ اور الٹراسونک وغیرہ بھی ان کے یوز ہو رہے تھے. اچھا, یہ ساری چیزیں لے کے گئے تھے آپ لوگ؟ جی بالکل. ہمارے وہاں جو لوگ تھے ایکسپرٹ تھے وہ ظاہر ہے کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے. ڈاکٹر صاحب دیکھیں یہ کیمپ لگانا, خیر میں سمجھ رہا ہوں, یہ میں ذرا کلیئرفائی کیجیے گا آپ کے, مطلب اس میں جو اماؤنٹ جو یوز ہوتا ہے نیچرلی, دیکھیں آپ کا وہاں جانا پورا دن ہوتا ہوگا میرے خیال سے, ہے نا؟ کتنے دن تک تھا یہ آپ کا کیمپ؟ فرسٹ آف آل یہ بتایا. ابھی تو ہم نے صرف 1 دن کے لیے لگایا تھا, 1 ڈے کا. ہاں, لیکن 1 ڈے کا بھی ڈاکٹر صاحب دیکھیں نا, وہاں جانا, وہاں جا کے کیمپ لگانا, اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ٹیم تھی پوری فل ٹیم تھی, پورا دن وہاں رہنا, کھانا پینا, یہ ہوا XYZ, پھر ٹریٹمنٹ دینا, اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کہا کہ کچھ چیزیں بھی آپ نے ان کو مہیا کی, فری سیمپلنگ, اور اس کے علاوہ کچھ ریفریشمنٹ بھی ہم نے دی. اب نیکسٹ ٹائم ہم کوشش کریں گے کہ ہم تھوڑا سا ڈیفرنٹ اس میں جائیں, کیوں اب جیسے پہلے تو ہم بچوں کے لیے ہم نہیں کیا, اب ہم چاہ رہے ہیں کہ کوئی پیڈیٹیشین بھی ہمارے ساتھ ہو,
तो बच्चों के लिए भी गायनेकोलॉजिस्ट भी अगर साथ हो, कोई आई सर्जन या आई स्पेशलिस्ट भी हमारे दोस्त हैं, उनको भी हम रखें, क्योंकि जो अब आज का डिजीज़ है, जैसे आप देखें ना, इरिटेशंस वगैरह बहुत है, जन ओपीडीज़ वगैरह भी हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट जो फ्री कैंप में हम करना चाहेंगे इंशाल्लाह। और पेशेंट देखें ना, आजकल महंगाई बहुत है, जैसे आपने स्टार्ट में किया कही बात कि इस कौम का ये कोरोना क्या बिगाड़ेगा, जिस कौम को महंगाई नहीं कुछ कह सकी, लेकिन जाहिर है कि महंगाई ने बहुत कमर तोड़ दी है। बीमारियां तो कमर तोड़ती लेकिन महंगाई ने बहुत कमर तोड़ दी और लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। इसीलिए तो हमने कोशिश की है कि वो बेचारे जो अफोर्ड नहीं कर सकते, उनको अगर कोई तकलीफ है तो हम उसको कुछ तो मदाफा कर सकें। अच्छा, ये बताएं कि एक दिन में अंदाजन अप्रोक्सीमेटली यू कैन से कितने पेशेंट आएंगे डॉक्टर साहबा? पेशेंट तो लातादाद थे, लेकिन वहाँ पे उन्होंने डेटा रखा था 500 से ज़्यादा ही थे पेशेंट। 500 तक तो वो थे जो रजिस्टर्ड हुए हमारे, और बाकी जो आते गए जिन्हें कंसल्टेशन खाली दी गई। अच्छा, उसमें हमने ना सिर्फ ये कि मेडिसिन भी दी, जो हमारे एस्थेटिक वाले डॉक्टर थे वो भी हमारे साथ थे, उन्होंने भी मेडिसिन प्रोवाइड की, कुछ वाइटामिन थे, विटामिन D3, कैल्शियम वगैरह भी हम लोगों ने उनको दिया। लेकिन उसके साथ साथ जो लेटेस्ट हमारी टेक्निक्स हैं, जैसे मैनुअल थेरेपी है, स्पाइनल मोबिलाइजेशन है, पेरिफेरल मोबिलाइजेशन है, तो ये सारी टेक्निक्स भी हम लोगों ने खुद अपने पेशेंट्स को अप्लाई की ऑन द स्पॉट। और जो पेशेंट गर्दन के दर्द में थे, कमर के दर्द में थे, तो उनकी सॉफ्ट टिश्यू मोबिलाइजेशन, कुछ ऐसी टेक्निक जैसे कायरो प्रैक्टिशनर करते हैं कि उसी वक्त आपने मोबिलाइज कर दिया। अगर फ्रोजन शोल्डर है, नेक में पेन है, बैक में पेन है, तो वो बड़ी तादाद में हमारे पास पेशेंट थे कि उस दिन तो फिर बहुत ज़्यादा रश रहा, बहुत हेक्टिक डे था हमारा, लेकिन बड़ी खुशी हुई। और फिर सबसे पहले हम शुक्रिया अदा करेंगे मीडिया का। मीडिया ने उसको हमने तो काम किया, ठीक है, लेकिन उन्होंने जिस तरह से उस जज्बे को लोगों तक पहुंचाया, आप यकीन करें, उसकी वजह से सारी दुनिया ने ये देखा कि भाई ये भी एक काम है, इस तरह से भी हम आगे लोगों की हेल्प कर सकते हैं। तो बगैर हमने उसमें कोई चीज़ वो तशहीर किए कि भाई हमारे पेशेंट यहाँ आए, हमने हर चीज़ से मुबर्रा होके और ये कैंप लगाया था। इसमें कोई पब्लिसिटी नहीं थी किसी की भी, किसी डॉक्टर के नाम से, किसी उससे, हमने इसी मतलब बगैर गर्ज के ये किया था कि पेशेंट्स को हम। तो आपने क्या पहले वहां जाके इंडिकेट किया था, लोगों को बताया था, या ऐसे ही जाके आपने कैंप लगा दिया? बैनर्स लगाए थे, बैनर्स लगाए थे वहां पर। और फिर इसलिए काफी हद तक आपको पता है, आजकल पेशेंट जब आप फ्री कैंप लगाते हैं, जिन्हें तकलीफ है, बहुत सारे पेशेंट ऐसे आए जो कहते थे कि हमें डॉक्टर्स ने। अच्छा डॉक्टर साहब, सॉरी मादत के साथ उनको बहुत रोका है मैंने, आज आपको कोशिश करता हूँ रोक के। एक छोटे से ब्रेक के बाद आता हूं, प्लीज कंटिन्यू करेंगे हम। आप कहीं जाइएगा मत, देखें क्या क्या कर रहे हैं, रियली अनबिलीवेबल। आज के दौर में, इन हालात में, इतनी महंगाई में, फ्री ऑफ कॉस्ट। एक छोटे से ब्रेक के बाद आते हैं, इसी को कंटिन्यू करते हैं प्लीज। वेलकम बैक। देखें, आज के दौर में, माफ कीजिएगा, मैं तो कहता हूं वो खाना खिलाने से बेहतर है कि इस तरह के कैंप्स लगाए जाएं। खाना खिलाना मीन्स कौम को आप नाकारा बना रहे हैं। रियली जगह जगह ये जो लगाए हुए हैं ना, खुदा के वास्ते काम दें, इनको काम दें। मतलब इस तरह से खिला के, आई एम सॉरी, बहुत बिल्कुल आउट निकल आया हूं, इससे कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन देखें कैंप्स लग रहे हैं, क्योंकि वाकई एक्सपेंसिव है चीजें। और मैं पूछने जाऊंगा डॉक्टर साहिबा से, डॉक्टर साहिबा, पेशेंट का क्या रिएक्शन था? पेशेंट का देखें, सबसे बड़ी बात, जितने पेशेंट मेरे पास वहाँ पे थे, जो मैंने देखे, डॉक्टर साहब ने भी देखे, उसमें ज़्यादातर लोगों का ये था कि भाई डॉक्टर्स ने हमें देखा था, दवाएं बताई थी, हमें ट्रीटमेंट, फिजियोथेरेपी बताई थी और दूसरी चीज़ें, लेकिन हम अफोर्ड नहीं कर सकते थे, इसलिए हमने कराए नहीं। अब एक बच्ची तो हमारे पास ऐसी आई जिसके हिप जॉइंट में जो है वो प्रॉब्लम था, तो वहाँ उसको ट्रीट किया, लेकिन एक ऑपरेशन हुआ, गवर्नमेंट हॉस्पिटल था, फिर उसके बाद उन्होंने उसको मजीद कहा, तो वो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते थे, तो उसके हिप जॉइंट जो था वो ऊपर आ गया, जिसकी वजह से उसके घुटने की जो नी जॉइंट था वो बच्ची जो है बिल्कुल ही एक टांग उसकी जाया हो गई। तो इस तरह के इतने सारे लोग थे कि जो सिर्फ ट्रीटमेंट ना कराने के बायस छोटी सी बीमारी उनकी बढ़ गई। और अच्छा, एक चीज़ आपने जो कही, आपकी बाकी डिस्कशन चलती रहेगी, मैं आपको बताऊँ, आपने कहा ना कि हम लोगों ने, देखे इस वक्त
सब काम करना चाहते हैं, जो मैं आपको बताऊं, लेकिन ये है कि कोई पहला कदम उठा नहीं सकता, उठाते हुए लोग घबराते हैं, लेकिन जब कोई भी आदमी पहला कदम उठाता है तो लोग उसका साथ देने के लिए खड़े हो जाते हैं, क्योंकि अकेले काम करने के लिए हर आदमी कहता है इतना बड़ा स्टेप मैं नहीं ले सकता। हमारे साथ भी ये हुआ कि हमने कैंप लगाया, फार्मास्यूटिकल कंपनीज थी जिन्होंने हमारा साथ दिया, लैब वाले हमारा साथ दिया, फिर हमारे अब जैसे वेनस टीवी हमारा साथ दे रहे हैं, हम इस पैगाम को पहुंचा रहे हैं, वहां पर हमारे बहुत सारे टीवी, मुझे तो पता नहीं इतने सारे टीवी वालों को पता चला, वो सब ने कवरेज दी उसकी। तो आप ये देखें कि ये एक आदमी ने, 2 आदमी ने काम शुरू किया, हमारे साथ पूरा काफिला आ गया, और उस काफिले में हर तरह के लोग थे, जैसे मीडिया के भी लोग थे, लेबोरेटरी वाले भी थे, और मेडिसिन वाले भी थे, और बहुत सारे डिफरेंट थे जो मुझे अब याद भी नहीं, लेकिन इतने सारे लोग, और फिर पेशेंट, तो हमने सबने मिलके अपने पाकिस्तान के लिए जो है, हर आदमी के जज्बा है, लेकिन जज्बे के साथ साथ कुछ रिसोर्सेस की कमी, कुछ हिम्मत की कमी, जो कि वहां एक आदमी हिम्मत करता है तो सब उसका साथ देते हैं। देखिए, हिम्मत तो करनी पड़ती है किसी एक को, मतलब, लेकिन जज्बा भी तो हो ना। आप तो वैसे भी, आप दोनों की तो कोशिश यही रही है कि कोई भी प्लेटफॉर्म हो, हमें आप कोई केयर नहीं करते, कोई भी प्लेटफॉर्म हो, आ जाके बैठ के बेहतरी की बात करते हैं, और ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि देखिए इस वक्त सिचुएशन जो है ना बहुत डिफरेंट है। मतलब कैंप जाके लगाना, और पूरी टीम, आई मीन एटलीस्ट 10, 12, 15 लोग तो आप होंगे, अच्छा, उनका पूरा दिन रहना, खाना पीना, ये आज के दौर में इतना आसान नहीं है। इट्स वेरी एक्सपेंसिव नाम है, एवरीथिंग इज वेरी एक्सपेंसिव, और वहां जाके लोगों को फ्री में आप ट्रीटमेंट दे रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह आई एम श्योर आधे से ज्यादा लोग वहीं बेहतर हो गए होंगे, राइट? ऐसे ही था उसमें इंटरव्यू टीवी वालों ने लिए ना, सारे पेशेंट कह रहे हैं हमें ऐसे लग रहा है हमें दर्द था ही नहीं, कुछ उनको मतलब साइकोलॉजिकल के हमें किसी ने देखा, असेस किया, अच्छे से देखा, प्यार से देखा, तो ये भी बड़ा इफेक्ट होता है पेशेंट के ऊपर, उसकी मेंटल हेल्थ के ऊपर भी। जी डॉक्टर नसरुल्लाह जी बोले, आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं काफ़ी देर से, पता है आपको कैसा लगा है? मीन आपको क्या लगता है? आप हर हफ्ते का आपने कहा है, मैं तो कहता हूँ महीने में भी अगर एक बार लग जाता है रियली, क्योंकि ये बड़ा काम है हर हफ्ते लगाना, क्योंकि बहुत सी चीज़ें इसमें इंक्लूडेड है। अगर महीने में भी आप लगाते हैं डिफरेंट एरियाज में अकॉर्डिंगली, आई मीन, तो मैं समझता हूँ ये तो पोश एरिया वाले भी आई एम श्योर के दे विल एंजॉय, राइट? जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। असल में ये फ्री कैंप तो बहुत लगते हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी काविश के साथ साथ बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं, बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं, इवन के गवर्नमेंट भी फ्री कैंप्स लगाती हैं, और इस बहुत ज़्यादा लोग वहाँ जाते हैं और मुस्तफ़ीद होते हैं। आई कैंप्स भी लगते हैं, इसी तरह जनरल ओपीडीज़ भी होती हैं। ये हमने कोई डिफरेंट नहीं किया, डिफरेंट एक चीज़ थी जो अभी डॉक्टर शबाना ने कहा कि इसमें बहुत सारे लोगों ने हमारा साथ दिया, और एक चीज़ जो बहुत इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि हमने इसमें अवेयरनेस सेशन भी रखा था। अच्छा, जिस तरह हम लोग इस वक्त टेलीविजन पे बैठ के अवेयरनेस सेशन देते हैं, जी। इसी तरह के हमने आपने किया? हाँ, पब्लिकली किया। एक जगह हमने मखसूस की, पहले लोगों को हम, जैसे वो पेशेंट, एक तरफ पेशेंट ओपीडी चल रही थी, एक तरफ हम अवेयरनेस सेशन दे रहे थे। और अभी आपने जैसे अभी कोरोना वेरिएंट की बात की, तो ये कल जैसे हमने जिक्र किया, तो वहाँ हमने इस अवेयरनेस सेशन को हमने वहाँ भी दिया लाइव। तो हुआ ये कि देखें, असल में जो बातें वहाँ हुई थोड़ी सी हम जिक्र करना चाहेंगे। जी। उसकी वजह यह है कि देखें, इस वक्त हमारी कौम को ये बताने की बहुत ज़रूरत है कि क्योंकि अब नया वेरिएंट आ रहा है कोरोना, तो इसमें इम्यूनिटी ज़ाहिर है कि कंप्रोमाइज़ होती है। जिनकी इम्यूनिटी कंप्रोमाइज़ होगी उस पर अटैक करेगा। और हम हमेशा से ही कोरोना के जो पेशेंट रहे हैं या कोरोना को कोई भी वेरिएंट आता है तो उस पर हम ये बात करते हैं कि देखिए, आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होना चाहिए। तो इम्यून सिस्टम स्ट्रांग में सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है, अल्लाह ताला ने हमारे लिए, एक गरीब आदमी के लिए और एक अमीर आदमी के लिए, तमाम के लिए वो नेमत जो है यकसा रखी है, वो है सूरज की रोशनी। और सूरज की रोशनी में हमें विटामिन डी मिलता है, जो विटामिन डी हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग करता है। तो ये हमने जब बात की, जब हमारे पास वो पेशेंट आए, कि एक सिर्फ हम कोरोना की बात नहीं की, क्योंकि अगर पेशेंट देखिए अगर पेन में है और उसको मुख्तलिफ जॉइंट्स पे पेन हो रहा है, तो उस मुमकिन है कि उसकी विटामिन डी कम हो। मैं यहाँ मुमकिनात की बात कर रहा हूँ, ज़रूरी नहीं कि 100% ऐसा होता है, लेकिन मुमकिनात में से है कि अगर 70-80% पेशेंट में ऐसा होता है कि विटामिन डी की कमी की वजह से होता है, क्योंकि कैल्शियम, अक्सर लोग कहते हैं कि हड्डियों की मजबूती के लिए कैल्शियम की ज़रूरत होती है, लेकिन जब तक आपका विटामिन डी पूरा ना हो तो आपको कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन में प्रॉब्लम होती है।
तो हमें 600 इंटरनेशनल यूनिट चाहिए होती है व्यूवर्स, और डेली रिक्वायरमेंट है वो हमें डिफरेंट सब्जियों में, फ्रूट्स में, नट्स से और गोश्त और फिश से मिलता है। तो ये तो अगर हम सारा दिन भी ये सारी चीज़ें खानी शुरू करें, अच्छी से अच्छी ग़िज़ा खाएं, तो 200 से 250 इंटरनेशनल यूनिट ले सकेंगे। हम 600 फिर भी नहीं ले सकते, तो इसलिए 600 लेने के लिए आपको सनलाइट की ज़रूरत होती है। और सनलाइट देखिए, सनलाइट में फ्री ऑफ कॉस्ट है, अल्लाह ताला ने ये नेमत दी है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, व्यूवर से, कि जो चिलचिलाती हुई धूप है जिससे लगे कि आपकी स्किन बर्न होने के चांस है, उस वक्त मत बैठे धूप में। उन औकात में बैठा जाए जब आपको लगे कि अब आप धूप में बैठ सकते हैं। इसीलिए डॉक्टर शबाना और हम लोग अक्सर जिक्र करते हैं कि सुबह के वक्त या शाम के वक्त की धूप में आप बैठा करें। आप कोशिश करें कि अपने अज़ा को नंगा रखें, हाथों को, पैरों को, चेहरे को ढांप के मत रखें, ताकि आप सही से धूप ले सकें और आपको विटामिन डी मुहैया हो सके। तो विटामिन डी अगर आपका पूरा होगा तो आपको ये है कि कैल्शियम अब्जॉर्प्शन होगी। और ये सिर्फ आपकी हड्डियों के लिए, मजबूती के लिए नहीं है, आपकी चेस्ट के लिए, आपकी सांस के लिए, क्योंकि आपने देखा ना कि ज़्यादातर लंग्स पे अटैक करता है कोरोना। तो ये आपके लंग्स की एफिकेसी को इंक्रीज करता है, आपके हार्ट को बेहतर करता है, उसकी सर्कुलेशन को इंक्रीज करता है, स्किन के लिए बहुत इफेक्टिव है। इवन के बहुत सारे जो केसेस हैं जिनमें अमूमन लेडीज़ के कैंसर है, जेंट्स पे कैंसर है, क्लोन वगैरह के कैंसर है, तो उसमें भी ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर जिसका विटामिन डी पूरा है उसके चांसेस होते हैं कि वो उस पर सर्वाइव कर जाएगा, इस पर अटैक नहीं होगा इस न्यू वेरिएंट का भी। आई होप इंशाअल्लाह ताला ऐसे ही होगा। अच्छा, उन लोगों को देखिए, मेरा ख्याल है आप तो खैर बहुत बेहतर जानते होंगे, लास्ट टाइम जब कोविड आया था तो जो लोग दमे के मरीज़ थे उन पर ज़्यादा असरअंदाज हुआ। जो स्मोकर थे, जो ड्रिंक करते हैं, सो टू से, ये वो लोग तो ज़्यादा इफेक्टिव हुए, मैं समझता हूँ। ऐसे ही है ना कुछ? बिल्कुल। तो उन लोगों को ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए, क्या कहती हैं आप? देखिए, जैसे बताया कि इम्यून सिस्टम जिनका कमज़ोर होता है, या फिर वो लोग जिनको क्रॉनिक डिजीज़ हो, कोई जैसे हाई ब्लड प्रेशर है, शुगर है, थायराइड का प्रॉब्लम है, हार्ट डिजीज़ हैं, डिफरेंट आर्थराइटिस वगैरह, मतलब जिनका इम्यून सिस्टम जो है, इनफैक्ट ये कहा जाए कि उनकी बॉडी ऑलरेडी लड़ रही होती है इन्फेक्शन से। तो और फिर बच्चे हैं, बूढ़े लोग हैं, उसके अलावा प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, फिर स्मोकर्स हैं। जैसे मैं बताती हूँ कि स्मोकर्स खुद भी और जो उनके सराउंडिंग में लोग हैं वो भी उस धुएं से मुतासिर होते हैं। तो ये क्योंकि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के ऊपर इफेक्ट करता है ये वायरस जो है स्पेशली, तो वो लोग जिनके फेफड़े कमज़ोर हैं उनको बहुत एहतियात की ज़रूरत है। मास्क का इस्तेमाल करें और दूसरा ये कि स्मोकिंग को अवॉइड करें। अच्छा, एक और चीज़ इसमें ये है कि अब पहले जो है, जो ये वेरिएंट जो भी आए, तो वो इसलिए हम लोग हाई रिस्क पे थे। पहले ना तो वैक्सीनेशन थी, ना तो हमारे पास कोई ऐसे मतलब ऐसे रिसोर्सेज थे, वेंटिलेटर की भी कमी थी। अब तो गवर्नमेंट ने भी और तमाम हॉस्पिटल्स ने भी इस तरह से, इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो है वो तैयारी की हुई है, लेकिन अल्लाह ना करे कि ये इस हद तक पहुंचे। अभी तो आप ये देखें, लैब टेस्ट में जो है लेस देन 1%, 2% भी है, मतलब बहुत कम केसेस हैं अभी तो। लेकिन ये है कि जाहिर है चाइना में ये ओमिक्रॉन फैला हुआ है, तो उसी का अब हुआ क्या है कि क्योंकि वेकेशंस हुई, न्यू ईयर आया, लोग क्योंकि अब जैसे चाइनीज भी जाते हैं जो पाकिस्तान में काम कर रहे होते हैं, या बहुत सारे दूसरे कंट्रीज के लोग न्यू ईयर मनाने अपने मुल्क जाते हैं, फिर वहां से ये लेकर वापस हमारे पाकिस्तान आते हैं। तो इस वजह से जो है ना, ये मैं कहना चाहता था कि यहाँ वाले अगर वहां जा रहे तो कोई डरने वाली उनको जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ से बड़े मजबूत होके गए होंगे हर लिहाज से। हाँ, लेकिन फिर जब वो वहां से आ रहे हैं तो वो फिर वो इन्फेक्शन लेकर आए ना, तो इसकी वजह से पाकिस्तान में भी इसके चांसेस हैं। लेकिन अब ये है कि क्योंकि वैक्सीनेशन हमारे पास मौजूद है, अब देखें ये सवाल ये पैदा होता है कि वैक्सीनेशन कौन सी लगाएं, सबसे ज्यादा लोग परेशान है कौन सी। लेकिन अब वैक्सीनेशन की एफिकेसी का आप इस बात से आइडिया लगा लें कि पहले जैसे कितने लोग वायरस में, तकरीबन जो है 65-70 करोड़ लोगों को अफेक्ट किया था इसने, वायरस ने ना, हमारे कोविड ने। तो उसके बाद डेथ तकरीबन इतनी ही हमारी लाख डेथ हुई, यानी 65 to 70 लाख के दरमियान में जो है वो अमवात हुई थी पिछले 2 साल में। लेकिन अब जो है क्या कहते हैं, ग्रेजुअली जैसे ही वैक्सीनेशन आई, वैक्सीन आई, तो एकदम से जो डेथ रेट था कम हो गया। अब क्योंकि ऑलरेडी जिन लोगों ने वैक्सीन लगाई हुई है उनका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग है,
اور بوسٹر ڈوز لوگوں نے لگوائے ہیں. اب یہ ہے اس میں کہ اب ہمارے پاس جو ہے صرف ایک حل ہے. ایک تو یہ کہ جو ہماری ویکسین ہے وہ ہم لگائیں, دوسرا ہم SOPs کو فالو کریں. اچھا, ویکسین ہمارے پاس ورائٹی آف ویکسین ہے ہر طرح کی, آپ نے دیکھا سائنوویک بھی ہے, اور اس کے علاوہ ہماری رشین بھی ہے, فائزر کی بھی ہے, جانسن اینڈ جانسن کی بھی ہے, بہت ساری ویکسینیشن موجود ہیں. اور یہ ہر ویکسین جو ہے وہ افیکٹو ہے, جو بھی اویلیبل ہے, جو بھی گورنمنٹ پرووائڈ کر رہی ہے ہمیں لگوانی ہے. اس کے بوسٹر ڈوز بھی اگر موجود ہیں, مل رہے ہیں, تو آپ کو گورنمنٹ نے, ویسے تو میں نے دیکھا ہے کہ گورنمنٹ ہاسپٹلز میں فری آف کاسٹ ہیں. بوسٹر ڈوز آپ لگوائیں تاکہ آپ کا امیون سسٹم اسٹرانگ ہو اور آپ اس وائرس کے سے لڑنے کے لیے تیار ہو. کیونکہ اس دفعہ پھیلاؤ زیادہ ہے لیکن ہمارے پاس سیفٹی بھی ہے, اور ہم نے تدابیر بھی ہے. جی, ہمارے پاس اس وقت اس کا. اچھا, ایک چیز, ویکسینیشن پچھلا بھی آپ کو یاد ہوگا, بہت سے لوگوں نے مطلب بس ایک ہوتا ہے نا کہ نہیں لگانا ہمیں, ایسا بھی کیا پچھلے اس میں نا, بہت سے لوگوں نے نہیں لگایا اور اللہ کا شکر سروائیو ہو گئے. تو دیکھیے یہ چیزیں تو ہم نے فالو کرنی ہے, کیونکہ اگر میں افیکٹو ہوا تو نیچرلی سب ہوں گے ارد گرد کے لوگ. جی سر. یہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ پچھلے ہم نے 1-2 پروگرام پہلے ہم نے ذکر کیا تھا پولیو ویکسین کا, اور آپ نے بتایا تھا کہ آپ ہی کے سراؤنڈنگ میں کچھ لوگ ہیں جنہوں نے پولیو کی ویکسینیشن سے پرہیز کرتے ہیں یا لگواتے نہیں ہیں, تو وہ خود بھی رسک پہ ہوتے ہیں اور ارد گرد کے لوگوں کو بھی رسک میں ڈال دیتے ہیں. تو اسی طرح کرونا ویکسینیشن کا تعلق ہے, اور اگر آپ نے خود نہیں لگوایا تو نہ صرف آپ کی اپنی فیملی بلکہ آپ ارد گرد کے لوگوں کو بھی رسک پہ ڈالیں گے. لیکن ہم الحمدللہ اس بات سے مطمئن ہیں کہ ہمارے ہاں 90% جو ہے ویکسینیشن ہو چکی ہے ہمارے پاکستان میں, اور اس وقت بوسٹر ڈوز کی ضرورت ہے, کیونکہ 6 منتھ اگر ہو گئے تھے یا اب تو زیادہ ہو گیا ہے اس کو, اور بوسٹر ڈوز کی ضرورت ہے. جنہوں نے لگوا لیا ہے وہ ٹھیک ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر اس سے بوسٹر ڈوز کو بھی لگوائے ہوئے کافی عرصہ ہو گیا تو وہ دوبارہ سے ویکسینیشن بوسٹر ڈوز ایک لگوا سکتے ہیں, سیکنڈ ڈوز اس کی. اب دوسری بات یہ ہے کہ ہم بار بار ذکر کریں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ غریب لوگ, اکثر لوگ کہتے ہیں کہ یار ہمارے یہاں اثر نہیں ہوا اتنا, لیکن اس میں موسٹلی ہمارے جو بیچارے جو غریب طبقہ تھا وہ اس سے محفوظ رہا, اگر آپ کو یاد ہو. جی جی. تو جب اب ہم اگر تھوڑا سا فلیش بیک کر کے دیکھیں تو اگر آپ کو یاد ہو, ابھی میں تھوڑی دیر پہلے ہی میں نے ذکر کیا, تو میں نے یہ ذکر کیا کہ جس کا امیون سسٹم سٹرانگ ہوگا, اور امیون سسٹم سٹرانگ ہونے کے لیے آپ کے بہت ساری چیزیں ہیں کھانے پینے میں بھی, لیکن ہم وائٹامن ڈی کو بار بار ذکر کر رہے ہیں. غریب لوگ جو بیچارے مزدور طبقہ ہے, آپ نے دیکھے نا, اس کو اگر ان کا وائٹامن ڈی چیک کروائے تو ان کا وائٹامن ڈی, خاص کر مزدور طبقے کا وائٹامن ڈی کافی سٹرانگ ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. تو اسی لیے ان کا امیون سسٹم بھی سٹرانگ ہوتا ہے. اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ, باقی یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں الحمدللہ, اگر دیکھا جائے تو مسلم کنٹری ہے, اور مسلمان ہونے کی وجہ سے ہم یہ ہے کہ 5 وقت نماز پڑھتے ہیں اور 5 وقت وضو کرتے ہیں. الحمدللہ. جب ہم 5 وقت وضو کرتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ ہر 5 وقت ہم ہاتھ پیر منہ دھوتے ہیں اور ناک میں پانی ڈالتے ہیں, غرارے کرتے ہیں, تو جو آپ کی گندگی ہوتی ہے وہ صاف ہوتی رہتی ہے, اور اللہ تعالیٰ ہی بچانے والا, اور اللہ تعالیٰ آگے بھی بچائے گا انشاءاللہ. اچھا, یہ ڈاکٹر صاحبہ ویکسینیشن آلموسٹ سملر ہیں آپ کہہ رہے ہیں, وہ جو تھے اسی کا استعمال ہو سکتا ہے جو میں سمجھاؤں, ایسا ہی ہے کچھ؟ دیکھیں ابھی تک تو ہے نا جو ویکسین پرانی ہماری, جو ویکسین وہ افیکٹو ہے, ڈیتھ ریٹ کم ہوا, یہ تو پروون ہے. تو وہ ابھی تو فی الحال ہم وہی, اب کیونکہ یہ نیا ویریئنٹ ہے, اب اس کے اوپر پوری ریسرچ ہوگی تو اس کے حساب سے ویکسینیشن وہ بنائیں گے, لیکن جب تک جو پرانی ویکسین ہے آپ نے اس کے اوپر کام. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ بوسٹر جنہوں نے لگوایا ہے یا پہلے ویکسینیٹڈ ہیں جو لوگ, بوسٹر بھی لگوا چکے ہیں, پھر بوسٹر لگوا لیں. That's what you want to say, I mean. جی 6 منتھ اگر ہو گئے, اگر 6 منتھس ہو گئے تو ان کو لگوا لینا چاہیے. I mean according جس کی جیسی پوزیشن ہو ایسی. یہ لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جن لوگوں کی ٹریولنگ زیادہ ہے اور جن ایریاز میں لوگ آنا جانا بہت لگا ہوتا ہے, جیسے آپ کے ایریاز میں آپ نے دیکھا نا کہ اسمارٹ پہلے لاک ڈاؤن کرتے تھے, ہے نا, تو وہ اسی وجہ سے کہ جن ایریاز میں لوگوں کا باہر آنا جانا زیادہ ہے اور وہ باہر کی کنٹری سے آتے ہیں جاتے ہیں, تو ان لوگوں کو بہت یاد آتا ہے. ان دنوں میں ایئرپورٹس پہ بھی چیک اینڈ بیلنس بہت ہونے لگا ہے, اور ہمارے اگر آپ نے خبروں میں دیکھا ہو تو بہت زیادہ احتیاط کی جا رہی ہے ابھی سے ہی. نہیں, بہت اچھی بات ہے. ہاں, اور الحمدللہ, اور میرے خیال میں یہ ہونا بھی چاہیے, اور ان کے ٹیسٹ بھی ہو رہے ہیں اور دیکھا جا رہا ہے, مانیٹر کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ باقی حفاظت کرنے والا ہے. نہیں, ایکچولی دیکھیں بڑی اچھی بات ہے کہ پہلے سے ہی احتیاط شروع ہو گئی ہے. ہوتا ہی ہے, ادروائز تو ہم تو پانی سر پہ جب آ جاتا ہے جب ہم سوچتے ہیں, یا معاف کیجیے گا ہماری حکومت سوچتی ہے, لیکن یہ بڑی اچھی بات ہے جو آپ بتا رہے ہیں
اور ابھی سے بریک کی کال آ گئی، یعنی مجھے بھی کالیں آتی ہیں بریک کی. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم آتے ہیں. پلیز کہیں جائیے گا مت، اور چائے پیتے رہیں اور ہم سے جڑے رہیں اور دیکھتے رہیں کہ ہم کیا میسیجز دے رہے ہیں. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں پلیز. ویلکم بیک. کووڈ کی بات ہو رہی ہے. نیو ویریئنٹ ایپ کیا ہے یہ PF7. میرے ذہن میں پتہ نہیں کیوں F17 آ رہا ہے. I don't know. اس کا بھی ایک وقت تھا. تو اس کے بارے میں ڈاکٹر شبانہ ناز اور ڈاکٹر نصر اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں امیون سسٹم یہ باقی اور یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے. اب ٹھیک ہے حالات بہت وہ ہو گئے، مہنگائی بڑھ گئی، لیکن دھوپ آپ کو پتہ ہے نا ابھی تک اللہ کا کرم ہے کہ فری چل رہی ہے ہمارے ملک میں. دعا کریں کہ اس پہ نظر نہ پڑے کسی کی. جی ڈاکٹر صاحبہ دیکھیں کیونکہ اب ہمارے پاس ٹائم بھی تھوڑا ہی ہے، اسی میں تھوڑا بہت ہم لوگ بتا دیں جو بہت اہم چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ اس ویرینٹ کے حساب سے میں دیکھ رہی تھی میڈیا پہ، ٹی وی میں، ایسی پتہ نہیں کون سا تھا وہ ٹی وی سے، تو اس میں بڑا مطلب ڈرامائی انداز میں ڈرایا جا رہا تھا کہ یہ ویرینٹ جو ہے وہ ایسا ہے کہ اب اس کے سے بچاؤ ناممکن ہے، بہت زیادہ پھیلاؤ. دیکھیں آدھی جو اویئرنیس ہے، آدھا علم جو ہے وہ بہت زیادہ خطرناک ہوتا ہے. تو اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ پینک میں بھی آ جائیں گے. دیکھیں دنیا میں ہر طرح کے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو لوگ بنائے، کوئی بہت جلدی گھبرا جاتا ہے، جیسے پرسنالٹیز ہوتی ہیں. کوئی ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں دیکھا جائے گا، کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو آنے سے پہلے ہی پریشان ہو جاتے ہیں نا. تو اس میں بہت سارے لوگ ہیں تو جن کا لاس ہو چکا ہے آلریڈی، وہ لوگ بھی ہیں کیونکہ جو ٹراما سے گزرے ہیں. تو اس لیے یہ ہے کہ اس ویرینٹ کے لیے آپ سب لوگوں کو یہی بتانا چاہیں گے کہ یہ اتنا زیادہ پھیلنے والا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ اس میں بالکل ہی جی احتیاط نہیں کریں، کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیں ہر چیز کی احتیاط ضروری ہے. اگر ہمارے پاس آلریڈی سلوشن ہے تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم خطرے کو بالکل خطرہ لینا ہی نہیں چاہیے. اور یہ اتنا زیادہ ڈینجرس ہے، یہ پھیلے گا. جیسے پہلے اسپینش فلو آیا تھا، بہت خطرناک تھا، بڑی جانیں لی اس نے، لیکن آہستہ آہستہ وہ کمیونٹی میں سیٹل ہو گیا. اسی طرح سے یہ کووڈ بھی جو ہے اب آہستہ آہستہ اس کی جو ہے انٹینسٹی، شدت کم ہوتی جائے گی، اور یہ ہمیں اس کے ساتھ جینے کی عادت ہو جائے گی. اور اس میں ہمارا امیون سسٹم ہے، ہماری اپنی ویکسینیشن ہے، وہ جو ہے وہ بہت زیادہ اہم رول اس میں ادا کرتی ہے. اچھا، اور دوسری چیز یہ آتی ہے کہ ویکسینیشن جن لوگوں نے نہیں کرائی، اچھا اس میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اب یہ والا جو موسم ہے، اس موسم میں سردیوں میں بہت سارے ویکسین ہوتی ہے، انفلوئنزا ویکسین بھی لگواتے ہیں لوگ. تو ابھی ڈینگی جو ہے، لوگ ڈینگی سے بھی جو نکلے ہیں انہوں نے بھی اپنے آپ کو جو ہے دوبارہ سے ریکور کیا ہے. بہت سا جیسے ہیپیٹائٹس کی ویکسینیشن لگتی ہے اور بہت ساری ویکسینیشن جو لگتی ہیں. تو وہ لوگ یہ نہ سوچیں کہ ہم نے جو ہے اگر وہ ویکسینیشن کرائی ہیں تو اب ہمیں یہ کووڈ کی ویکسین کرانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر انہوں نے وہ ویکسینیشن بھی کرائی ہیں تو ان کے ساتھ ساتھ انہیں اپنی کووڈ کی ویکسینیشن وہ الگ سے ہے، وہ ان وائرسز کے لیے ہے، اور کووڈ کی جو ویکسین ہے وہ کووڈ کے وائرس کے لیے. اس لیے اگر آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ انفلوئنزا کی ویکسین کرا چکے ہیں، ہیپیٹائٹس کی کرا چکے ہیں، پولیو کی کرا چکے ہیں تو اب ہمارے باڈی اتنی اسٹرانگ ہو گئی. مجھ سے کسی نے سوال پوچھا تھا پیشنٹ نے کہ ہم نے تو اتنی ویکسینیشن کرائی ہوئی ہیں تو اب ہمیں ضرورت نہیں. ہمارا امیون سسٹم، وہ امیون سسٹم اس جراثیم کے لیے ہوتا ہے، وہ ویکسین اس جراثیم، پولیو کے لیے جو ہم ویکسینیشن لیتے ہیں وہ پولیو جراثیم کے لیے مزاحمت پروڈیوس کرتی ہے. ہیپیٹائٹس کی جو ویکسین ہے وہ ہیپیٹائٹس کے لیے وائرس کے خلاف ہوتی ہے. جتنے وائرس ہیں ان کی ویکسین ہے. اسی طرح کووڈ کی ویکسین کووڈ کے وائرس کے لیے، دوسری ہیپیٹائٹس کی ویکسین اس کے لیے کام نہیں کرے گی، پولیو کی ویکسین اس کے لیے کام نہیں کرے گی. اس کے وائرس سے لڑنے کے لیے آپ کو کووڈ کی ہی ویکسین لگوانی پڑے گی. ایگزیکٹلی، بہت اچھا کہا. اچھا آپ نے بات کی کہ خوف، یہ جو دیکھیں کچھ چیزیں ہیں، نو ڈاؤٹ سوشل میڈیا پہ اچھی چیزیں بھی آتی، لیکن بہت ساری چیزیں ایسی آتی ہیں جو آپ نے کہا کہ آدھا علم، آدھا، جی بالکل، نالج بہت خطرناک. مطلب ایسے میں نے آپ سے سنی اور بس میں نے اس کو فوراً ایک ویڈیو بنا کے ڈال دیا. دراصل یہ چیزیں جو نا یہ ڈی مورلائز کرتی ہیں. اور مطلب یہ کہ پچھلے کووڈ میں بھی
ریئلی بلیو اٹ اور ناٹ, جو ایک افواہ بنایا تو اس میں آدھے لوگ تو خوف سے مر گئے. بالکل چھینک آئی تو سمجھا کہ میں گیا, ایسے ہی ہو رہا تھا نا. مطلب اگر آپ کو تھوڑا سا نزلہ ہوا تو اس پہ آدھے لوگ تو ویسے ہی وینٹیلیٹر پہ چلے جاتے تھے. اللہ تعالیٰ معاف کرے, کچھ مس یوز بھی ہوا ہے, لیکن خوف کی وجہ سے ان جو لوگ یہ چیزیں کر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں ان کو خیال رکھنا چاہیے کہ کوئی ایسی ویسے میسج کہ آپ پازیٹیو رہیں. آپ ٹھیک ہے, آپ جس طرح آپ بیان کر رہی ہیں, جس طرح آپ بتا رہے ہیں, کیئر کریں آپ. اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ خوف پیدا کرتے ہیں کہ بھائی اب نکلے گا مت گھر سے. آپ یہ تو آپ پرابلم کریٹ کر رہے ہیں. ڈر تو سب سے زیادہ ڈاکٹرز کو ہونا چاہیے. اگر اتنا پینک ہو تو ڈاکٹر ہاسپٹل بند کر کے اپنے گھروں میں بیٹھے ہوں. نہیں, میں یہی سوچ رہا ہوں کہ آپ نے کیمپ لگایا اور یہ چیزیں ابھی آ رہی ہیں, لیکن یو سپوز ٹو بی ویری کیئرفل. آپ کو بھی بہت احتیاط کرنی چاہیے. نیچرلی آپ تو فرنٹ لائن پہ ہیں, ہم تو گھروں میں بیٹھے ہوتے ہیں. بہت سے ڈاکٹروں نے اپنی جانیں دی ہیں اس میں, بہت سے ڈاکٹروں نے, بہت سے اپنے لیے, قوم کے لیے نا. تو مطلب یہ کہ آپ لوگوں کو تو, اور ویسے میرا خیال ہے کہ ویکسینیشن میں بھی پہلے آپ لوگوں کو ریفر کیا گیا, ریفرنس دیا گیا آپ کو, اور پہلے فرنٹ لائن والوں کو ہوا تھا. فرنٹ ہونا بھی چاہیے نا. جی ڈاکٹر صاحب, یہاں کیونکہ اب ہمارا وقت ختم ہونے والا ہے, میں ویورز کو ایک چیز بتا دوں کہ وہ لوگ فیملی کے جو کسی نہ کسی وجہ سے بیمار رہتے ہیں, نزلہ, کھانسی, بخار یا اور جسمانی کمزوری کا شکار ہیں, تو ان کو احتیاط کی بہت ضرورت ہے. اس لیے کہ ان کا امیون سسٹم سٹرونگ نہیں ہے, ویک ہے, اور ان کو اپنا امیون سسٹم سٹرونگ کرنا ہے. اور امیون سسٹم سٹرونگ کرنے کے لیے جیسے ہم وائٹامن ڈی کی بات کرتے ہیں, اسی طرح کھانے میں اگر آپ ایک انڈا, ایک گلاس دودھ اور ایک مٹھی بھر نٹ اگر آپ لیتے ہیں تو وہ بھی آپ کا امیون سسٹم سٹرونگ کرتے ہیں. اگر آپ تخم لنگا, جسے چیا سیڈ کہتے ہیں نا سر, اور اسی طرح السی کے بیج ہے, یہ اگر آپ اپنی خوراک کا حصہ بناتے ہیں تو آپ کا امیون سسٹم سٹرونگ ہو جاتا ہے. جن فیملیز میں سبزیاں کم کھائی جاتی ہیں ان کو چاہیے کہ وہ سبزیاں کھائیں, دالیں کھائیں, ان دنوں میں اسپیشلی. اور سردی میں کیونکہ لوگ جو ہے زیادہ تر آپ نے دیکھا ہے کہ سردی کی وجہ سے اپنی کھڑکیاں وڑکیاں بند کر دیتے ہیں, تو آپ کوشش کریں کہ آپ وینٹیلیشنز اپنی پراپر رکھیں تاکہ آپ کو آکسیجن پراپر ملے. اور جو زیادہ تر آپ نے دیکھا ہوگا اسموکنگ کی جیسے بات ہوئی ابھی, تو اسموکنگ کرتے ہوئے جب آپ کھڑکی بند ہوں گے تو تمام گھر سفوکیشن ہو جائے گا, تمام لوگ اس سے افیکٹ ہوں گے. تو اس لیے پرہیز کریں اسپیشلی گھر میں اسموکنگ کرنے سے. اور میں اپنے تمام ویورز کو ریکویسٹ کروں گا کہ پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے پہلے ہماری حفاظت کی, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اب بھی ہماری حفاظت کرے گا. انشاءاللہ کچھ نہیں ہونے والا. جی بالکل, اللہ نے چاہا تو. اور ویسے بھی سر یہ تو طے شدہ بات ہے, اللہ نے ہماری قوم کو بڑا مضبوط کر دیا ہے جو حالات سے گزر رہی ہے. تو مطلب یہ کہ امیون سسٹم تو اگر وہ کچھ نہ بھی کریں تب بھی بہت مضبوط ہو گیا ہو. ایسا ہی ہے نا کچھ, اللہ نے بڑا کرم کیا. پچھلے میں بھی مطلب جو کنٹرول کیا گیا ہے, جس طرح ہمارے یہاں جو دنیا جہاں میں ہوا کہ ان کے سپر مارکیٹس خالی ہو گئے تھے, ہمارے یہاں اللہ کا بڑا کرم ہے ایسا کچھ اتنا ہوا نہیں. نو ڈاؤٹ لوگوں نے بھی بڑا کیئر کیا, بڑا خیال رکھا, وقت پہ دکانیں کھول دیتے تھے, وقت پہ بند کر دیتے تھے. اب بھی کوشش ہو رہی ہے کہ صبح جلدی کھولیں اور رات کو جلدی بند کریں. تو یہ ہم سب کو مل کے کرنا ہے. خوف والی بات تو کوئی ہے ہی نہیں, مطلب احتیاط برحق ہے, ہمیں کرنی چاہیے تاکہ ہماری وجہ سے یہ چیزیں آگے نہ بڑھے. خدا نہ خواصہ میں افیکٹو ہوں تو. ڈاکٹر صاحبہ, اب یہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ویجیٹیبل ہے اور میں نے ویکسینیشن کی بات کیا, تو کیا ابھی میں اگر فار ایگزامپل چاہوں تو کیا بوسٹر لگوا سکتا ہوں؟ مجھے 6-7-8 مہینے ہو گئے تو لگوا سکتا ہوں میں بوسٹر؟ جی بالکل لگوا سکتے ہیں. اچھا, مطلب یہ چیز ابھی ہو سکتی ہے, مطلب میں اس کا انتظار کرنے کی مجھے ضرورت نہیں ہے, سیف سائڈ میں یہ کر سکتا ہوں. بالکل, آپ وہاں جائیں, آپ کا کارڈ بنا ہوا ہوگا جس پر وہ آپ کو ٹیلی کریں گے کہ کتنے دن کے بعد آپ کی ویکسینیشن کا ڈوز بنتا ہے اور کب آپ کی ریکوائرمنٹ ہے, کب آپ کو بلانا ہے. تو وہ اس حساب سے آپ کی باری کے حساب سے آپ کو بلائیں گے, ٹائم دیں گے. اور ویسے آج کل تو رش نہیں ہے میرا خیال, اگر آپ کا ڈیو ہوگا تو فوراً آپ کو لگ جائے گا بوسٹر بھی. تو یہ لوگوں کو کرنا شروع کر دینا چاہیے, ایز اے پریکاشن از بیٹر دین کیور. بالکل, اسپیشلی وہ لوگ جو گھر سے باہر نکلتے ہیں, جابس پہ جاتے ہیں, اور ان کے ورکنگ کلاس لوگ ہیں, مطلب اس میں لیڈیز اور جینٹس دونوں شامل ہیں, تو ان کو تو بالکل لگوانا چاہیے کیونکہ وہ رسک پہ ہوتے ہیں. اور فیملی جو ہے ان کی اب ان کو ضرورت ہے, اور کیونکہ اگر وہ ویکسینیٹڈ ہوں گے تو اپنی فیملی کو سیف کر رکھ سکیں گے. اگر وہ رسک پہ ہیں اور ان کی ویکسینیشن نہیں ہوئی اور یا انہوں نے نہیں لگوائی بوسٹر یا افیکٹڈ ہو گئے ہیں, تو وہ اپنی فیملی کو رسک پہ ڈالتے ہیں. تو اس لیے وہ ویورز کو میں اسپیشلی کہنا چاہوں گا جنہوں نے ابھی تک ویکسینیشن نہیں لگوائی, وہ پلیز ویکسینیشن لگوائیں کیونکہ وہ ہائی رسک پہ ہیں.
انہوں نے پہلے بھی ویکسینیشن جی نہیں سر لگوائی. جی سر تو وہ لوگ ضرور ویکسینیشن لگوائے کیونکہ اس کے بغیر تو آپ ظاہر ہے سروائیو نہیں کر سکتے. یہ ویریئنٹ چینج ہوتے رہیں گے, نئی نئی شکل آتی رہے گی, لیکن ہمیں اپنی حفاظت خود کرنی ہے. سر ایک بات سمجھ میں نہیں آتی, ہم بچپن سے لے کے ویکسینیشن کرواتے رہتے ہیں, مطلب وہ بھی تو کروایا ہے نا, ہم اپنے بچوں کا بھی کرواتے رہتے ہیں, یہاں آ کے کیوں ضد؟ اور ہم یہ نہیں سوچتے کہ اگر میں نے یہ حرکت کی تو میری وجہ سے کتنے اور لوگ جو ہے نا وہ بلا وجہ پریشان ہوں گے اور ان پہ یہ بیماری جائے گی اگر میں ویکسینیٹڈ نہیں ہوں. دیکھیں یہ ویکسینیشن ہے, ابھی اس کو دوسرا رنگ دینا کہ نہیں کوئی کیوں لگوا رہا ہے, اس سے یہ ہو جائے گا, اس سے یہ ہو جائے گا, یہ ساری فالتو باتیں ہیں. پولیو کے بارے میں بھی جو ایک کانسیپٹ بڑا عجیب سا گیا, ہمارے یہاں بڑا اس کو فوکس کیا جا رہا ہے, اس لیے کیا جا رہا ہے کہ ہمارے یہاں ابھی تک یہ بیماری زندہ ہے. دنیا جہاں میں تو نہیں ہے, جو آپ نے پچھلے دفعہ بھی بتایا تھا کہ نہ ہونے کے برابر ہے. پولیو کا بتایا تھا. جی پولیو کا آپ نے کہا تھا, ہمارے سب کانٹیننٹ میں ابھی بھی بہت ہے یہ بیماری, تو اس لیے کہا جاتا ہے کریں. ہم تو ہر چیز کو نیگیٹو لینے کے چکر میں ہوتے ہیں. اگر کسی باہر والے نے کہہ دیا بری بات ہے, آپ سمجھیں کہ دیکھیں وہ ہمیں چاہتے ہیں کہ ہم بھی اچھی زندگی جئیں, ہمیں جینا ہی نہیں ہے. آخری میں کوئی اگر میسیج دینا چاہتی ہیں تو پلیز گو ہیڈ. بس چھوٹا سا میسیج ہے, دیکھیں ویکسینیشن بھی کریں, ایس او پیز کا بھی خیال کریں. باقی ویور سے یہ ہے کہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ نے ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے, اسٹریس فری ہونا ہے, کیونکہ اسٹریس سے بھی جو ہے وہ آپ کے اسٹریس ہارمون ریلیز ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے بھی آپ کا بلڈ پریشر, شوگر, آپ کا ہارٹ ریٹ, یہ ساری چیزیں ڈسٹرب ہوں گی. اگر آپ خود اتنے سمجھدار ہیں کہ اپنے آپ کو کنٹرول کر سکتے ہیں, تو وہ لوگ جو آپ کے سراؤنڈنگز میں ہیں, جو پریشان ہیں, جن کو غلط انفارمیشن جا رہی ہیں یا وہ گھبرا رہے ہیں, اگر آپ کو نالج ہوتی ہے, آپ اویئرنیس سیشن اٹینڈ کرتے ہیں, تو آپ پلیز جا کر ان کو جو ہے صحیح بات بتائیں, انہیں پینک ہونے سے بچائیں, کیونکہ ہم سب نے مل کے کام کرنا ہے. ایک چھوٹی سی بات, یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاسباں اس کے, تو ہم سب نے مل کے اس وطن کی حفاظت کرنی ہے, یہاں کے لوگوں کی حفاظت کرنی ہے. پاکستان زندہ باد. جی سر. میں اسپیشلی یہ کہنا چاہوں گا کہ ویکسینیشن کے ساتھ ساتھ ہم ضرورت ہے ہمیں اپنے اڑوس پڑوس میں دیکھنے کی, کیونکہ ان کو دیکھیں کہ کس چیز کی ضرورت ہے. اگر کوئی ایسے لوگ جو منہ سے نہیں کہہ سکتے, ہاتھ نہیں پھیلا سکتے, آپ ان کو ضرور ان کی مدد کیجئے, کیونکہ ویکسینیشن تو ہم کرتے ہی رہیں گے, لیکن انشاءاللہ اگر ہم ایک دوسرے کا خیال کریں گے اور ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے تو یہ مشکل وقت جو آتا ہے وہ کٹ جاتا ہے. اگر محبتیں بانٹیں, محبتیں لیجئے, ایک دوسرے کا ساتھ دیجئے. تھینک یو سو مچ. ہمیشہ کی طرح بڑے ہی اچھے میسیجز ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ دے, ہم وقت سے پہلے یہ چیزیں کر رہے ہیں اور بڑی اچھی بات ہے. اب بہت بہتر کنڈیشن ہے ہمارے پاس, حالات بہت بہتر ہیں. تو جزاک اللہ خیر. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سر نصر اللہ ڈاکٹر صاحب, تھینک یو ویری مچ. باتیں آپ نے سنی, مجھے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے, بڑے اچھے میسیجز آئے ہیں. اب آپ نے دیکھیں کرنا ہم نہیں ہے, میرا خیال میں ہی رکھ سکتا ہوں. میں تو اتنا بھی کہتا ہوں کہ میرے بیوی بچے بھی کیوں رکھیں, آخر مذاق ہے کیا, کیوں رکھیں وہ, میں خود کیوں نہ رکھوں, مجھے رکھنا نہیں ہے, میں کہتا ہوں وہ رکھے. میرا خیال ہم سب نے اپنا خیال رکھنا ہے. ہم اگر احتیاط کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں ہماری قوم بڑی ٹیلنٹڈ ہے, اور ہمارا امیون سسٹم جو ہے نا ہماری اس قوم کا, یہ تو اس کو تو اب بات ہی نہ کریں. ہمیں اتنا پکا دیا ہے, اتنا وہ کہتے ہیں نا بھٹی میں ڈال کے ایسا کر دیا ہے کہ کیا بات ہے. اپنا بہت خیال رکھیں, باتوں کو نوٹ کیا کریں اور خیال رکھا کریں, اور دعاؤں میں یاد رکھیں. وینس چینل کو, ہماری پوری ٹیم کو, ہمیں آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے, آپ کی فیڈ بیک کی ضرورت ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ خوش رہیں, ہنستے کھیلتے رہیں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.